السلام علیکم، میں ہوں سحر اور آپ دیکھ رہے ہیں پروفٹ نیچرلی۔ ناظرین، آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو امرود کے ایسے حیرت انگیز فوائد بتائیں گے جو ڈاکٹر ہزاروں روپے لے کر بھی آپ کو نہیں بتائیں گے۔ امرود سے نزلہ زکام اور کھانسی کا کس طریقے سے علاج کیا جا سکتا ہے، خشک کھانسی میں امرود کو کس طریقے سے استعمال کرنا چاہیے اور بلغم والی کھانسی کا علاج امرود سے کیسے کیا جا سکتا ہے، اور ایسی مفید معلومات کے لیے ویڈیو کو آخر تک دیکھنا مت بھولیے گا، لیکن چینل کو فوراً سبسکرائب کر لیں۔ امرود سے کھانسی کا علاج۔ سرد اور خشک موسم میں بلغم اور خشک کھانسی ایک تکلیف دہ مسئلہ ہے، لیکن لازمی نہیں کہ اس کے لیے آپ کو ڈاکٹر کے پاس جانا پڑے اور ڈھیروں روپے خرچ کر کے دوائیوں کا استعمال کرنا پڑے، کیونکہ صرف ایک پھل ہی اس کے علاج کے لیے کافی ہے۔ جی ہاں، وہ پھل ہے امرود۔ اب امرود کا موسم آ گیا ہے، تو اس موسم میں اگر کھانسی ہو تو امرود کا استعمال کرنا نہ بھولیں۔ کھانسی کے علاج کے لیے امرود بہترین ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اکثر کھانسی کے شربتوں میں بھی امرود کا استعمال کیا جاتا ہے، لیکن اس کا استعمال کس طرح کرنا ہے، آئیے ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ کھانسی سے نجات کے لیے امرود استعمال کرنے کا طریقہ۔ امرود اینٹی آکسیڈنٹ سے بھرپور ہوتا ہے۔ اس میں وٹامن سی، آئرن، پوٹاشیم، کسیلے الکلائن اور دیگر بہترین غذائی اجزاء پائے جاتے ہیں۔ امرود فائبر سے بھرپور ہوتا ہے۔ امرود میں موجود وٹامن سی اور آئرن کھانسی ختم کرنے میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ کھانسی چاہے خشک ہو یا بلغم والی، دونوں طرح کی کھانسی میں امرود بہت ہی زیادہ فائدہ مند ہے۔ لیکن دونوں طرح کی کھانسی کو دور کرنے کے لیے اس کے استعمال کے طریقے بھی الگ الگ ہیں۔ خشک کھانسی کے لیے امرود کا استعمال۔ خشک کھانسی میں گلا خلق اور زبان مسلسل خشک رہتا ہے، ایسے میں بار بار پھندا بھی لگتا ہے اور پیاس کی شدت میں بھی اضافہ ہوتا رہتا ہے۔ البتہ بار بار خشک کھانسی کی وجہ سے کھانسنے سے گلے میں خراش بھی آ جاتی ہے، تو ایسے میں امرود دھو کر باریک باریک کاٹ لیں اور اس پر دار چینی پاؤڈر اور شہد ڈال کر مکس کر لیں، پھر پانی پی کر یہ امرود کھائیں۔ امرود کھانے کے آدھے گھنٹے کے بعد تک پانی نہ پئیں۔ بلغم والی کھانسی کے لیے امرود کا استعمال۔ بلغم والی کھانسی سے جہاں سینے، پھیپھڑوں اور گلے میں درد ہوتا ہے، وہیں ٹانگوں میں بھی درد ہو جاتا ہے، تو ایسے میں امرود کا استعمال بے حد فائدہ مند ہے۔ امرود میں موجود آئرن، وٹامن سی اور خاص طور پر پوٹاشیم بلغم والی کھانسی کو دور کرنے میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ اس کے لیے 1 سے 2 امرود دھو کر خشک کر لیں۔ اب ان کو توے پر رکھ کر اتنا بھونیں کہ ان کا چھلکا اچھے طریقے سے جل جائے۔ انہیں دونوں طرف سے گھماتے رہیں اور سب طرف سے اس کا چھلکا اچھے طریقے سے جلا لیں۔ اب اسے کاٹیں اور اس پر کالی مرچ اور کالا نمک چھڑک کر رات کو سونے سے پہلے کھا لیں۔ امرود سے پہلے پانی پی لیں، مگر امرود کھانے کے بعد پانی کا استعمال بالکل نہ کریں، کھانسی دور ہو جائے گی۔ یہ دونوں طریقے ہی خشک اور بلغم والی کھانسی کے ساتھ ساتھ نزلہ زکام دور کرنے کے لیے بھی بہت زیادہ مفید ہیں۔ نزلہ زکام سے بچاؤ کے لیے امرود کا استعمال۔ سردی کے موسم میں نزلہ زکام اور کھانسی کی شکایت بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ امرود میں نہ صرف وٹامن سی کی بہت زیادہ مقدار پائی جاتی ہے، بلکہ اس میں آئرن بھی پایا جاتا ہے، تو امرود کے بارے میں یہ بات وثوق سے کہی جاتی ہے کہ یہ نزلہ زکام اور وائرس سے ہونے والے انفیکشن سے محفوظ رکھنے میں بہت اہم کردار ادا کرتا ہے۔ اس کے لیے کچے امرود کا جوس یا امرود کے پتوں کا مکسچر کھانسی اور نزلہ زکام میں آرام پہنچانے کے لیے بہت مفید سمجھا جاتا ہے، کیونکہ یہ بلغم کو نکالتا ہے اور اس کے علاوہ سانس کی نالی، حلق اور پھیپھڑوں کو انفیکشن سے بھی محفوظ رکھتا ہے۔ ویڈیو کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کر دیں۔ بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ آپ کو ہماری آنے والی تمام ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے ملتا رہے۔ ویڈیو کو اپنے فرینڈز اور فیملی کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ وہ بھی ان قیمتی ٹوٹکوں سے فائدہ اٹھا سکیں۔ اگر آپ بھی کسی مسئلے کا حل جاننا یا بتانا چاہتے ہیں تو کمنٹ سیکشن میں لکھ دیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔